आमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह है कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दुरूद पढ़ता है अल्लाह ताला उसके 10 गुनाह मुआफ़ फरमाता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे मीठे इस्लामी भाइयों, आज जो टॉपिक लेकर आया हूँ उस टॉपिक का नाम है बुरी आदतें कैसे छोड़ें, हाउ टू लीव बैड हैबिट्स, यानी बुरी आदतें कैसे छोड़ी जाएं। तो ये टॉपिक शुरू करने से पहले चंद बातें सुन लेते हैं। ये टॉपिक जो है नौजवानों के लिए स्पेशली है, जो नौजवान जिनके अंदर बुरी आदतें हैं। तवज्जो के साथ सुन लें कि बुरी आदतें क्या होती हैं। बाद नौजवान गिला शिकवा करते हैं कि लोग हमसे नफरत करते हैं। जब मैं घर में आता हूँ तो माँ बाप, बहन भाई, मेरी जोजा मुझसे नफरत करती है, मेरे बच्चे मेरी रिस्पेक्ट नहीं करते। जब मैं दफ्तर, ऑफिस, स्कूल, कॉलेज में जाता हूँ तो वहाँ भी मुझसे अच्छा बर्ताव नहीं किया जाता। जब दोस्तों में बैठता हूँ तो दोस्त भी मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं करते। और उसके बाद ये भी गिला शिकवा किया जाता है कि मेरी दुआ कबूल नहीं होती। मुझ पर इतनी मुसीबतें क्यों आती हैं। तो प्यारे मीठे इस्लामी भाइयों, अगर आप गौर करें अपनी ज़िंदगी में तो बेशुमार ऐसी आदतें होंगी, ऐसी बुरी आदतें होंगी जिनकी वजह से लोग आपसे नफरत करते हैं। तो अगर जायज़ा लिया जाए सुबह से लेकर रात सोने तक, तो बेशुमार ऐसे काम हमने किए होते हैं जो कि शरीयत के मुताबिक भी नहीं होते, और अगर दुनियावी एतबार से देखा जाए तो वो काम अच्छे नहीं होते। जैसे सुबह को हम जब उठते हैं तो सबसे पहला काम हम ये करते हैं कि नमाज कज़ा करते हैं। नमाज कज़ा करने के बाद जब हम नाश्ता करते हैं तो नाश्ते में ऐब निकालते हैं, बुरा भला कहते हैं, घर वालों को गालियां निकालते हैं। अगर कपड़े प्रेस नहीं होते तो उसमें भी गाली गलौज करते हैं, अपने बच्चों को डांटते हैं। अगर शूज पॉलिश नहीं होते तो उस पर भी जो है तनकीद की जाती है। यानी अगर हम अपना मुहासबा करें तो हमें ऐसे मामूलात नजर आते हैं जिनकी वजूहात की वजह से लोग हमसे नफरत करते हैं। और जब हम ऑफिस में चले जाते हैं तो ऑफिस में भी हम अपना काम अच्छे तरीके से एक्टिव होकर नहीं करते। जब हम दोस्तों की मीटिंग में बैठते हैं तो वहां भी हम एक्टिव होकर काम नहीं करते। और अगर हम दोस्तों में बैठते हैं तो बहुत सारा मोबाइल को वक्त देते हैं, मोबाइल में बिजी रहते हैं और दोस्तों को वक्त नहीं दे सकते, अपने माँ बाप को वक्त नहीं दे सकते। हम या तो फेसबुक पर लगे रहते हैं, या व्हाट्सएप पर लगे रहते हैं, या ट्विटर पर लगे रहते हैं। यानी हम सोशल मीडिया को वक्त देते हैं और मोबाइल पकड़कर हम अपने घर वालों से बातें कर रहे होते हैं। इसके बावजूद हम गिला शिकवा करते हैं कि मेरे अंदर कोई बुरी आदत नहीं है। तो प्यारे मीठे इस्लामी भाइयों, क्या नमाज का छोड़ना बुरी आदत नहीं? क्या तिलावत कुरान पूरा माँ ना करना, क्या ये बुरी आदत नहीं? क्या दुरूद शरीफ ना पढ़ना ये बुरी आदत नहीं? क्या लोगों की गिबत करना ये बुरी आदत नहीं? क्या पूरा दिन मोबाइल को वक्त देना ये बुरी आदत नहीं? क्या लोगों को बुरा भला कहना, उनकी दिल आजारी करना, क्या ये बुरी आदत नहीं? तो प्यारे मीठे इस्लामी भाई, आप गौर करते जाए अपनी जिंदगी में जिन वजूहात की वजह से लोग आपसे नफरत करते हैं, वो अपने अंदर झांकें कि आपके अंदर कौन कौन सी बुराइयां हैं, कौन कौन सी बुरी आदतें हैं। उन बुरी आदतों को दूर करें, तब लोग आपसे मोहब्बत करेंगे, आपकी रिस्पेक्ट करेंगे, आपके घर वाले आपकी रिस्पेक्ट करेंगे। तो प्यारे मीठे इस्लामी भाइयों, ये बुरी आदतें कैसे खत्म की जाएं, हाउ टू लीव द बैड हैबिट्स। तो आइए सुनते हैं कि बुरी आदतों से कैसे छुटकारा हासिल किया जाए। तवज्जो के साथ इस आर्टिकल को सुनिएगा। हम अक्सर आदतें, हैबिट्स शऊरी तौर पर अपनाते हैं, फिर अच्छी आदतें हमें कामयाब और बुरी नाकाम बनाने में अहम किरदार अदा करती हैं। क्योंकि एक तहकीक के मुताबिक दिन भर में तकरीबन 40% काम हम अपनी मर्जी से नहीं बल्कि आदत के मुताबिक करते हैं। बुरी आदतें सर्दियों के नरम गरम बिस्तर की तरह होती हैं, जिसमें घुसना आसान लेकिन निकलना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन अपनी गलती को मानकर दुरुस्त कर लिया जाए तो कामयाबी की राहें खुल जाती हैं। सबसे पहले अपना ये जहन बना लीजिए कि अपनी बुरी आदतों को दूर करना मेरी ही जिम्मेदारी यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
لہٰذا اس کا انتظار نہ کیجئے کہ کوئی دوسرا آپ کی اس ذمہ داری کو ادا کرے گا۔ جب تک آپ خود میں تبدیلی نہیں لانا چاہیں گے، بری عادتیں بھی تبدیل نہیں ہوں گی، کیونکہ تبدیلی اس دروازے کی طرح ہوتی ہے جو اندر سے ہی کھلتا ہے، باہر والا صرف دستک دے سکتا ہے۔ بری عادتوں سے پیچھا چھڑانے کے لیے ان باتوں پر عمل کیجئے۔ نمبر 1، سب سے پہلے اپنی عادتوں کا جائزہ لیجئے، ایویلیویٹ کیجئے، اسیس کیجئے کہ آپ کے اندر کون کون سی بری عادتیں ہیں، کہ ان میں کون سی اچھی ہیں اور کون سی بری ہیں۔ نمبر 2، اس جائزے کے لیے خود سے الگ ہو کر اپنے آپ کو دیکھیں گے تو خوبیاں خامیاں جلدی دکھائی دینے لگیں گی، کیونکہ جتنا آپ خود کو جانتے ہیں کوئی دوسرا شخص نہیں جانتا۔ مثلا میں کن باتوں کو برداشت ٹالریٹ نہیں کر سکتا اور جلدی غصے میں آ جاتا ہوں، یا میں کس طرح کے کام کر کے خوشی محسوس کرتا ہوں۔ پھر اس کے بعد عادتوں کی شناخت کے لیے اپنے کسی دوست یا شریک حیات یعنی لائف پارٹنر کی بھی مدد لی جا سکتی ہے، کیونکہ بعض اوقات اپنی کانٹ جانٹ کرنا مشکل کام ہوتا ہے۔ اپنی ترجیحات یعنی پریورٹیز طے کر لیجئے۔ اس کے لیے بری عادتوں کی ایک لسٹ بنا لیں اور ان میں سے جو عادتیں پہلے درست کرنا ضروری ہیں انہیں شروع میں رکھیے۔ جیسے نماز چھوڑنے کی عادت ہے تو سب سے پہلے اس عادت کو بدلنے اور توبہ کر کے نماز پڑھنا شروع کر دیجئے، اور جو چھوٹ چکی ان کا حساب لگا کر انہیں بھی ادا کر لیجئے۔ پھر ایک ساتھ ساری عادتیں تبدیل کرنا دشوار ترین ہے، انسان ہمت بھی ہار جاتا ہے کہ میں نہیں بدل سکتا، اس لیے عادتوں کو ایک ایک کر کے تبدیل کیجئے۔ مثلا لیٹ ہونے کی عادت ہے تو دیکھ لیجئے کہ آپ کتنا لیٹ ہوتے ہیں، 15-20 منٹ یا اس سے زیادہ۔ اس کے اسباب ریزنز پر غور کریں کہ آپ ناشتے میں دیر لگا دیتے ہیں یا صبح کے وقت کوئی غیر ضروری کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو اسے کنٹرول کیجئے۔ اور اگر آپ کو اسکول، کالج، مدرسہ یا جامعہ یا پھر دفتر اور دکان پہنچنے میں آدھا گھنٹہ لگتا ہے تو آپ کوشش کریں کہ 40 منٹ پہلے گھر سے نکل جائیں۔ رفتہ رفتہ وقت پر پہنچنے کی عادت بن ہی جائے گی انشاءاللہ عز و جل۔ پھر عادت کو تبدیل کرنے کے لیے کوئی ہدف یعنی ٹارگٹ، مثلا ہمیں 20 یا 30 دن طے کر لیں، پھر ہفتے یا مہینے بعد جائزہ لیتے رہیں کہ کون سی عادتیں کتنے فیصد تبدیل کرنے میں کامیابی ہوئی ہے۔ پھر پرانی عادت کو تبدیل کرنے کے لیے نئی عادات اپنا لینا بھی اچھی حکمت عملی یعنی اسٹریٹجی ہے۔ مثلا آپ جانتے ہیں کہ میں رات 9 بجے کے بعد انٹرنیٹ استعمال کرنا شروع کرتا ہوں، تو رات کے کم و بیش 12 بجے تک اسی میں لگا رہتا ہوں۔ تو اس وقت کوئی دلچسپ کتاب پڑھنا یا کوئی اور ایسا مفید کام شروع کر دیں جس میں آپ کا جی لگتا ہو۔ شاید فوری کامیابی نہ ملے لیکن مسلسل کوشش ضرور رنگ لائے گی انشاءاللہ عز و جل۔ بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ سے خود کو بدلنے کا وعدہ کرتے ہیں لیکن اسے پورا نہیں کر پاتے۔ ایسی صورت میں ہمت نہ ہاریے کہ میں کبھی اس بری عادت کو نہیں چھوڑ پاؤں گا، بلکہ اسے عارضی ناکامی، ٹیمپریری فیلر سمجھیں اور کامیابی کے لیے کمر بستہ ہو جائیں۔ صحبت یعنی کمپنی اپنا اثر رکھتی ہے، اس لیے ایسے لوگوں میں اٹھنے بیٹھنے کی کوشش کیجئے جن کی عادتیں اچھی ہوں۔ کچھ ہی عرصے میں آپ کی عادتیں بھی اچھی ہو جائیں گی انشاءاللہ عز و جل۔ اس حوالے سے عاشقان رسول کی مدنی تحریک دعوت اسلامی سے وابستہ ہو جانا بھی بہت مفید ہے کہ ہزاروں نہیں لاکھوں نوجوان اپنی بری عادتیں اس مدنی ماحول کی برکت سے درست کر چکے ہیں۔ تو پیارے میٹھے اسلامی بھائیو، آج کا ٹاپک ہم نے سنا کہ ہاؤ ٹو لیو دا بیڈ ہیبٹس۔ اس کے لیے پیارے میٹھے اسلامی بھائیو آپ کو اچھی صحبت کی ضرورت ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری عادتیں اچھی ہو جائیں، لوگ ہم سے محبت کریں، ہمارے والدین ہماری عزت کریں، ہمارے اساتذہ ہماری عزت کریں، ہمارے بچے ہماری عزت کریں، ہم سے پیار و محبت سے پیش آئیں، تو اس کے لیے عادتیں تبدیل کرنے ہوں گی اور اب ہمیں اپنے آپ کو دعوت اسلامی کے ساتھ منسلک کرنا ہوگا۔ تو دعوت اسلامی کے ساتھ ہم اپنے آپ کو کیسے منسلک کریں، اس کا بڑا ہی آسان طریقہ ہے پیارے میٹھے اسلامی بھائیوں۔ الحمدللہ دعوت اسلامی کا ہفتہ وار اجتماع ہوتا ہے، اس میں شرکت کیا کریں۔ انشاءاللہ آپ جب دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع میں شرکت کریں گے، اس سے بھی ہماری بری عادتیں ختم ہو جائیں گی۔
اور پھر اس کے علاوہ مدنی چینل دیکھا کریں. مدنی چینل میں الحمدللہ بہت سارے ایسے پروگرام، بہت سارے ایسے سلسلے ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ہماری بری عادتیں چھوٹ سکتی ہیں. اور ہفتے والے دن بعد نماز عشاء مدنی مذاکرہ ہوتا ہے. امیر اہل سنت مدنی پھول پیش کرتے ہیں. اگر ان مدنی پھولوں کو آپ سنیں تو اس سے بھی ہماری بہت ساری جو ہے بری عادتیں چھوٹ سکتی ہیں. اس کے علاوہ دعوت اسلامی کے 3 دن کے مدنی قافلے ہر ماہ سفر کرتے ہیں. ان مدنی قافلوں کے مسافر بنے تو انشاءاللہ ان مدنی قافلوں سے بھی بری عادتیں چھوٹ جائیں گی. انشاءاللہ چند ہی دنوں میں لوگ آپ کی رسپیکٹ کریں گے، آپ سے محبت کریں گے. اور یہ چیزیں جب آپ اپنے اندر دیکھیں گے، ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے، تبھی جا کر آپ کو لوگ چاہیں گے، آپ سے محبت کریں گے. تو پیارے میٹھے اسلامی بھائیو، آج کے ٹاپک سے ہم یہی چیز لیتے ہیں کہ آج سے ہم نے یہ نیت کرنی ہے کہ ہم نے اپنی بری نیتیں، بری جو ہیں عادتیں وہ چھوڑنی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری جو بھی بری عادتیں ہیں اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں چھٹکارا نصیب فرمائے اور اچھے ماحول سے ہمیں منسلک ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.